अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रेड जोन और मैं हूं सुहेल इकबाल भट्टी। नाज़रीन, पंजाब के बाद सिंध में भी हुकूमत साजी का अमल मरहलावार शुरू हो चुका है, लेकिन आज जब सिंध असम्बली के अरकान ने हल्फ उठाने का सिलसिला शुरू किया तो इस मौके के ऊपर वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा शोर शराबा हुआ, एहतजाज का सिलसिला शुरू हुआ। लेकिन दो जमातों ने, जिसमें जमीयत उल इस्लाम और जमात इस्लामी ने भरपूर अंदाज में कराची में आज एहतजाज करने की कोशिश की, जिसके नतीजे में सूबाई असम्बली का इजलास में तो कोई खलल न डल सका, लेकिन आम शहरियों की ज़िंदगी आज बुरी तरह से मुतासिर हुई। सवाल ये है कि जमीयत उल इस्लाम हो या जमात इस्लामी, कराची के शहरियों की ज़िंदगी को मुतासिर करके धांधली के खिलाफ अपनी शिकायत का अजाला कैसे करवा सकती हैं, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और उसके साथ नाज़रीन बात करेंगे कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को अब तक मखसूस नशिस्तें नहीं मिल सकीं और आइंदा हफ्ता इंतहाई अहमियत का हामिल हो चुका है। माहिर कानून से बात करेंगे कि मुमकिन तौर के ऊपर क्या नया सिनेरियो सामने आ सकता है, क्या इस बात के इम्कानात हैं कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मखसूस नशिस्तें मिल जाएं, और अगर नहीं मिलती तो ये नशिस्तें क्या दीगर सियासी जमातों में एक मखसूस फार्मूले के तहत तकसीम होंगी या नहीं। और इसके साथ बात करेंगे कि बानी PTI की तरफ से IMF को खत लिखने के ऊपर आफ्टर शॉक्स का सिलसिला जारी है। बिलावल भुट्टो ने भी इसको कड़ी तनकीद का निशाना बनाया है। लेकिन सवाल ये है कि एक मरतबा अपनी सियासी हिकमत अमली के ऊपर नज़रसानी करने के बाद दोबारा उनको ये IMF को खत लिखने की ज़रूरत क्यों पेश आई, और पार्टी के दीगर रहनुमाओं ने उनको समझाने की कोशिश क्यों नहीं की, और अल्टीमेटली उनकी मुस्तकबिल की क्या राह अमल है, किस तरीके से अपनी सियासत को आगे बढ़ाना चाहते हैं जब एक सूबे के अंदर उनको अब हुकूमत भी मिल चुकी है। और उसके साथ नाज़रीन बात करेंगे कि मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ बिलाखिर कई दिनों के बाद मंज़िर आम पर आए हैं। एक मेडिकल कॉलेज की तकरीब से उन्होंने इंतहाई मुख्तसर इस्लाही खिताब तो ज़रूर किया, मगर सियासत और अमूर हुकूमत पर उन्होंने कोई बात नहीं की। क्या हम कह सकते हैं कि नवाज शरीफ आने वाले दिनों में सियासी लिहाज से अपने आप को इंतहाई महदूद करने जा रहे हैं? और इसके साथ प्रोग्राम के आखिर में आपको बताएंगे कि जहां मुल्क भर के अंदर गंदम और आटे की कीमत आसमान से बातें कर रही है, महंगाई हुकूमत कंट्रोल नहीं कर पा रही, लेकिन वफाकी हुकूमत ने एक ही इजलास के दौरान जहां पर मुख्तलिफ शाय खुर्दनोश की कीमतों में इजाफे के ऊपर तशवीश का इजहार किया, वहीं उन्होंने आटे की स्मगलिंग का जो सिलसिला स्मगलिंग खत्म हुई थी, जिसके नतीजे में आटे की कीमतें कंट्रोल हुई, लेकिन बासर ताजरों को एक मरतबा फिर आटे की एक्सपोर्ट के ऊपर जो आयत पाबंदी थी उसको ख़त्म करते हुए बैरून मुल्क एक्सपोर्ट करने की इजाज़त दे दी है। जब पाकिस्तान में आटे की अभी किल्लत पूरी नहीं हो पा रही, आटे डिमांड एंड सप्लाई में गैप मौजूद है, तो फिर किसके कहने के ऊपर क्यों इजाज़त दी गई कि पाकिस्तान से आटा आप एक्सपोर्ट कर सकें? इस फैसले के नतीजे में मुमकिन तौर के ऊपर आटे की कीमतों पर क्या असर पड़ेगा, इसके ऊपर भी बात करेंगे। तो प्रोग्राम का स्टार्ट करेंगे। नाज़रीन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा फैसल करीम कुंडी हमें ज्वाइन कर रहे हैं। कुंडी साहब, आपका बहुत शुक्रिया। कुंडी साहब, आज सिंध असम्बली का इजलास हुआ, अरकान ने हल्फ भी उठा लिया और हुकूमत साजी का जो अमल था वो मरला वाला आगे बढ़ रहा है। लेकिन हमने देखा आज कराची के अंदर धांधली के खिलाफ शदीद एहतजाज किया गया। अगरचे कि सूबाई असम्बली का इजलास तो मुनक्किद हो गया, जिस तरीके से वहाँ पे उसको सिक्योरिटी को यकीनी बनाया गया, लेकिन आम शहरियों की ज़िंदगी आज अजीरन कर दी गई दो सियासी जमातों की तरफ से बिलखसूस। तो ये कौन सी ऐसी धांधली की शिकायत हैं जिसका कराची की शाहराहों को बंद करके उन शिकायत का अजाला करने की कोशिश की जा रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, आज सिंध असम्बली का इजलास था, नए मेंबरान ने हल्फ उठाया। मैं समझता हूँ पीपल्स पार्टी ने आज दोबारा एक तारीख रकम की कि आप देखें यंग स्पीकर आ गए हैं, डिप्टी स्पीकर हमने अकलियत को दिया और दोबारा हमने CM जो बनाया, जो जिन्होंने परफॉर्म किया उसको दोबारा जो है वो हमने CM बनाया। पॉलिटिकल पार्टी ने एहतजाज किया और उसमें JY भी शामिल थी और वो आगे थी। हमें ये पता नहीं चल रहा कि JY तो रिजेक्ट हुई है खैबर पख्तूनख्वा से जी। माजी में भी इतनी उनका जो है वो जो है सिंध में इतनी परफॉर्मेंस थी। अब वो कह रहे हैं कि बकौल मौलाना फजल रहमान साहब के उनके हक पे डाका डाला गया है खैबर पख्तूनख्वा में, और जिन्होंने डाका डाला है वो जिनको सीटें दी गई हैं वो तो उनके साथ वो जाकर गले मिल चुके हैं और एहतजाज वो कर रहे हैं सिंध में। अब वो जाए KP में एहतजाज करें जहाँ पर उनका डाका डाला गया है, जहाँ पे उनको रिजेक्ट किया गया, जहाँ पे उनकी फैमिली और उनकी पार्टी को रिजेक्ट किया गया, वहाँ पर तो एहतजाज नहीं कर रहे हैं। एहतजाज जो कर रहे हैं वो क्योंकि उनका PTI के साथ एक नया कोई मुआहदा हो चुका है। अब वो पता नहीं बैरूनी ताकतें हैं, यहूदी ताकतें हैं, पता नहीं क्या क्या ताकतें थी, उन्होंने इनका राजीनामा करा है जिस तरीके से करा है। तो क्या उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा जो है दोबारा ठेके पे दे दिए PTI को और एहतजाज कर रहे हैं सिंध में कि हमारे जो है सिंध में हमारे उस पर जमहूरी हक है अपोजिशन की जमातों को एहतजाज करने का, वो एहतजाज करें। और मौलाना साहब डेरे इस्माइल खान के अंदर एहतजाज क्यों नहीं करते? उनके लिए उनकी आबाई नशिस्त थी और वो मुसलसल उससे महरूम रहे। देखें, वो इसलिए नहीं कर रहे हैं क्योंकि उनके वो नहीं, उनके बेटे भी और उनके भाई भी वहां से रिजेक्ट हो चुके हैं, और क्योंकि उन्होंने नया मुआहदा कर लिया है, नई खबर आ गई है कि PTI वाले हैं जो वो यहूदी एजेंट नहीं है,
وہ فرشتے بن گئے ہیں، اور پی ٹی آئی والے کو ابھی جنت کی ٹکٹ بھی مل جائے گی، اور مولانا فضل الرحمان کو عمران خان بشمول ان کے ورکر حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب کہلائیں گے بھی. وہ جو نام تھے جو کہ میں نہیں لے سکتا ٹی وی پہ آپ کے چینل پہ بھی، مجھے معلوم نظر آتا ہے، تو وہ نام ان کے نہیں پکارے جائیں گے. تو وہ کر دیتے آج نہیں کرتے، کیونکہ انہوں نے کوئی میرے خیال میں انڈر گراؤنڈ کوئی ڈیل کر لی ہے ان کے ساتھ، اور پی ٹی آئی کو جو ہے وہ ٹھیکے پہ خیبر پختونخوا دیتی ہے، اور اس کے بعد دیکھیں کہ کیا. کنڈی صاحب، مولانا کا بیک گراؤنڈ دیکھیں تو جب کبھی انہوں نے انڈر گراؤنڈ ڈیل کیے تو اس کے ذریعے سے اقتدار سے کچھ نہ کچھ شیئر لیتے ہیں، تو کیا ممکنہ طور کے اوپر اس ڈیل کے ذریعے سے بھی آنے والے دنوں میں کوئی ان کو خیبر پختونخوا کے اندر کوئی اقتدار سے کوئی مخصوص شیئر ملے گا؟ یہ کون سی ایسی کنڈیشن ہو سکتی ہے، کیونکہ وہ والنٹیرلی تو کبھی انہوں نے کسی کو سپورٹ نہیں کی. اس دفعہ مولانا صاحب جو ہے وہ ثوابی روزے رکھیں گے 5 سال، مجھے لگتا ہے ایسی ہے، اس کو کچھ نہیں ملنا. آج اس دفعہ انہوں نے نا عید نہیں مانا، اس دفعہ انہوں نے روزے رکھنے ہیں. اچھا کنڈی صاحب، فیصل کریم کنڈی صاحب، مولانا کا گلہ یہ نہیں ہے، مولانا کا گلہ یہ ہے کہ میں نے پی ڈی ایم کی قیادت کی، احتجاجی مظاہروں میں اپنے جو کارکنوں کو لاتا رہا، تو اب جو آصف علی زرداری صاحب ہیں، میاں نواز شریف صاحب ہیں، مجھے جو حکومت میں اقتدار میں جسہ بقدر حصہ نہیں دے رہے، ان کا ناراضگی کی وجہ یہ ہے. آپ سمجھتے ہیں ان کا حق یہ مطالبہ جائز ہے؟ مجھے بتائیں نا، وہ تو ان کو تو عوام نے ریجیکٹ کر لیا. 3 ایم این ایز کی سیٹوں پہ وہ کہیں کہ مجھے حصہ دے. کیا حصہ دے 3 ایم این ایز کو؟ ہمیں بتائیں ان کو کیا حصہ بنتا ہے؟ اسٹینڈنگ کمیٹی کی چیئرمین بنتی ہے، ان کو ہم ایک دے دیں گے چیئرمین شپ، باقی کیا دیں؟ پی ڈی ایم کے سربراہ تھے، ہم تو پی ڈی ایم میں نہیں تھے. تو پی ڈی ایم کے سربراہ جب تھے تو ان کے جو 4 وزارتیں تھیں، جس میں کمیونیکیشن تھی، جس میں ہاؤسنگ تھی، جس میں مذہبی امور تھی، جس میں سیفرون تھی، ڈپٹی اسپیکر شپ تھا، گورنر کے پی تھا، 80% کی کابینہ کے پی کی ان کی تھی، اور سارا حلوہ کھا کے بعد میں کہا کہ شکر اور چینی کم تھی. اب کہتے ہیں کہ وہ جو ہے نا مجھے اس میں کچھ نہیں، میرا سارے مزے نہیں لگے. اور اسی وجہ سے جو ان کے کرتوت تھے انہی کی وجہ سے لوگوں نے ان کو 16 مہینے کرتوتوں کی وجہ سے ان کو لوگوں نے ریجیکٹ کیا. جی فیصل کریم کنڈی صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا، آپ کا بہت شکریہ. آپ نے جو پوائنٹ ریز کیا وہ بہت ویلڈ ہے، اور اسی ڈسکشن کو ناظرین آگے بڑھانے کے لیے ہمیں جوائن کر رہے ہیں جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان کے ترجمان ہیں اور ڈپٹی سیکرٹری جنرل ہیں ساؤتھ کے، یعنی کراچی کے اندر ان کی موجودگی ہے. اور آج بالخصوص پورے دن بھر کے اندر کراچی میں جو ساری صورتحال رہی، وہاں پر احتجاج ہوا جماعت اسلامی اور جمعیت علماء اسلام کا، وہاں پر بھی اسلم غوری صاحب وہاں موجود رہے. غوری صاحب آپ کا بہت شکریہ. غوری صاحب، جاننا چاہوں گا پیپلز پارٹی بھی آپ سے بہت خائف ہے کہ آپ نے احتجاج کے لیے کراچی کا انتخاب کیوں کیا. وہ کہتے ہیں آپ کی ضمانتیں تو خیبر پختونخوا میں ضبط ہوئی ہیں، دھاندلی کی شکایت آپ کو خیبر پختونخوا میں ہونی چاہیے. ڈیرہ اسماعیل خان سے جمعیت علماء اسلام اپنی آبائی جو ان کی نشستیں ہوا کرتی تھی ان کو نہیں جیت سکی، اور آپ شہر کراچی کے اندر آپ نے وہاں پر شہر فیصل کو جا کے بلاک کیا اور عام لوگوں کے لیے مشکلات کھڑی کی. تو کراچی کا رخ کیوں کیا جمعیت علماء اسلام نے؟ سر دیکھیے، جمعیت علماء اسلام کسی ایک صوبے کی جماعت نہیں ہے، پورے ملک کی جماعت ہے. اور جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب کے مقابلے پہ اگر کوئی شخص کھڑا تھا تو وہ جمعیت علماء اسلام ہی تھی. اور جس کو شوق ہے وہ 194 لاڑکانہ جو بلاول بھٹو صاحب کا آبائی حلقہ ہے اس کو ذرا اوپن کر لیں، اس پہ تھمب آپریشن دیکھ لیں اور انگوٹھوں کے نشان اور سب چیزیں چیک کر لیں، آپ کو پتہ چل جائے گا دھاندلی ہوئی یا نہیں ہوئی. فیصل کریم کنڈی صاحب ڈیرہ اسماعیل خان سے باہر نہیں نکلتے، اور ان کو ذرا باہر ہوئے، ان کو تھوڑی دیر پہلے بیان پڑا ہے، ان کو ذرا باہر آنا چاہیے. وہ پورے پاکستان کے اگر ترجمان ہے تو وہ لاڑکانہ کی ترجمانی بھی کرے. سندھ میں NA 191 لاڑکانہ کی تو بلاول بھٹو نے خود آفر کیا کچھ دیر پہلے پریس کانفرنس میں یہی کہہ رہا ہوں، تو میں اوپن آفر کو قبول کرتا ہوں نا. وہ حلقہ کھلوائے نا، اس کے جو سر وہ حلقہ تو آپ کی درخواست پہ کھلے گا نا، ریلیونٹ فورم پہ جانا پڑے گا، الیکشن کمیشن ٹریبیونل میں، وہاں پہ کھلے گا حلقہ. تو جی ہم تیار ہیں، بلاول صاحب چلے نا، ہم لکھ کے دونوں دیتے ہیں، کھل جائے گا، اس میں کون سی بات ہے. بلاول صاحب میدان میں تو آئے، انہوں نے 45 مانگے، ہم نے وہ 45 دے دیے. بات سیدھی سی ہے. میں ایک بلاول صاحب کا حلقہ نہیں کہتا ہوں، NA 191 192 193 194 ایک لمبی لسٹ ہے میرے پاس سندھ کی، جو انہوں نے بدماشی سے جیتی ہے، زبردستی جیتی ہے، اور انہوں نے اپنی مرضی کے آر او لگائے. یہ 15 سال سے وہاں بیٹھے ہوئے، انہوں نے ان کے آر او نے، جو ان کے لگائے ہوئے لوگ تھے، انہوں نے الیکشن وہاں پر چلایا. آر او وہی تھے سر ریٹرننگ افسر. اس لیے ہمیں تو سب سے زیادہ سندھ میں اتنا ہی پرابلم ہے جتنا ہمیں KPK میں ہے. سندھ میں ہماری اس وقت جیتی ہوئی سیٹوں کو انہوں نے لیا ہے. قاری صاحب، کوئی آپ نے ورکنگ کی ہوگی کراچی سمیت سندھ بھر کے اندر، یا ہم کنٹری وائڈ بات کریں، JUI کا کیا کلیم ہے کہ کتنی نشستوں کے پر آپ سمجھتے ہیں وہ قومی ہوں یا صوبائی ہوں کہ آپ کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے؟ وہ ان کی کوئی تعداد آپ مینشن کر سکتے ہیں؟
देखिए, कम से कम सिंध में मैं 10 सीटें कम से कम मेरी सूबाई असम्बली की, जो मैं समझता हूँ मेरी जीती हुई थी, जब आप चाहेंगे आपको सीट नंबर दे दूंगा, उनको रीओपन कर दिया जाए। 5 सीटें कम से कम कौमी असम्बली की, बल्कि 5 से ज्यादा है। अभी जो मैंने 5 हल्के बताए यही खोल लिया है तो काफी कुछ कहानी सबके सामने आ जाएगी। सिंध में पीपल्स पार्टी ने 15 साल में जो दूध की नहरें बहाई हैं, जो शहद की नहरें बहाई हैं, जो आवाम की खिदमत की है, कौम को पता है। ये धौंस और दाखिली और बदमाशी से इलेक्शन जीत के फिर आ जाना, पिछली दफा भी इन्होंने ऐसा किया, अब भी ऐसा किया। सवाए पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम, 2 पार्टियों के अलावा, बल्कि एमक्यूएम भी कह रही है कि अंदरूनी सिंध हमारे साथ धांधली हुई है। पूरा सिंध इस वक्त सरापा एहतजाज है। कोई पार्टी ऐसी नहीं है सिंध की जो सरापा एहतजाज ना हो। फिर आप कैसे कहते हैं कि जी बिलावल साहब कहते हैं कि जी धांधली नहीं हुई? अच्छा गौर साहब, मैं अभी ख्वाजा साहब भी क्वेश्चन करेंगे, मैं आपसे क्वेश्चन जरूर करना चाहूंगा। हम मानते हैं तमाम सियासी जमातों को हर इलेक्शन के अंदर धांधली से मुतल्लिक हमेशा संगीन उनकी शिकायत सामने आई हैं, उनका अजाला होना चाहिए, वहाँ पे हल्के खुलने चाहिए, वेरिफिकेशन होनी चाहिए। लेकिन सर सवाल ये है, आज सिंध असम्बली का इजलास हुआ, रेड जोन के अंदर तमाम VIPs बहुत पुरसकून तरीके से आए, हल्फ लिया, चले गए, जबकि आपने और जमात इस्लामी ने जिस एहतजाज की जगह का तयन किया, जहां पर पहुंचे, आपने आम शहरियों की जिंदगी को सर अजीरन बनाया। अगर कोई एहतजाज करके कौमी असम्बली के वालों को, जो वहां पर लोग बैठे हैं, या इलेक्शन कमीशन का है, या कोई सियासी जगह पे जाके आप कर सकते थे जहां पे आपका अजाला हो सके, आम शहरियों के लिए मुश्किलात खड़ी करके सर कौन आपको रिलीफ देगा? देखिए, हम इलेक्शन कमीशन के आगे भी एहतजाज कर चुके हैं। ये एहतजाज के तरीके मुझे आईने पाकिस्तान में दिए गए हैं। आईने पाकिस्तान के अंदर रहते हुए मैंने एहतजाज किया, पुरअमन एहतजाज था, और शहर से बाहर इन्होंने मोटरवे खुद बंद किया है। वहां मेरे कारकुनों को रोका है टूल प्लाजा पे, मोटरवे इन्होंने बंद किया, हमने बंद नहीं किया। शारे फैसल इन्होंने बंद की जब हमें रोका है, हमने बंद नहीं की, और इन्होंने खुद बंद की है। और उसके बाद फिर बेतहाशा फायरिंग, फिर आंसू गैस की शेलिंग भी की गई है गौरी साहब। गिरफ्तारियां। तो हमें ये इश्तियाल में दिलाना चाहते हैं, हम इस तरह इश्तियाल में नहीं आएंगे। हमारा एक कारकुन ने इश्तियाल में नहीं आया। हम पे सफेद कपड़ों में मलबूस जो लोग थे पुलिस के अंदर, उन्होंने हमारे ऊपर पथराव भी किया, हमारी गाड़ियों के शीशे भी तोड़े गए, प्रूफ सामने मीडिया के पड़ा हुआ है, हमारे लोग भी जख्मी पड़े हुए हैं, लेकिन हमने जवाबी कार्रवाई अभी तक नहीं की। अच्छा ये बताएं कि आपने फायरिंग का जिक्र किया, क्या वहां मुजाहिरीन पर फायरिंग भी की गई है? पुलिस की फायरिंग हुई है, बिल्कुल जख्मी है मेरे पास। अच्छा, मेरे पास जख्मी है, सबूत है, और मेरी तरफ से एक पत्थर कितने भी लोग किसी को जख्मी लगा हो हुए तो हैं मैं उसका भी फायरिंग से? जिम्मेदार बैठा हूं। कितने लोग जख्मी हुए हैं फायरिंग से? मेरे फायरिंग से नहीं, कोई पत्थरों से, कोई फायरिंग से 8 से 10 आदमी जख्मी मेरे। 10 आदमी। दूसरा ये बताएं सर कि पख्तूनख्वा में भी आपकी, जैसे कि भट्टी साहब ने जिक्र किया कि जो मौलाना फजल रहमान है अपनी आबाई नशिस्त जो हैं वो तीसरी बार है वो उनको शिकस्त हो रही है वहाँ से। ये बताएं मुझे कि JUI फेक के साथ खैबर पख्तूनख्वा में ज़्यादा धांधली हुई है या सिंध में पीपल्स पार्टी ने की है? देखें, ओवरऑल पूरे मुल्क में धांधली हुई है। मेरी आज भी 8 से 9 सीटें ऐसी बलूचिस्तान में है सूबाई असम्बली की, जिनका नोटिफिकेशन आज भी रुका हुआ है। आज भी मेरे लोगों के गर्दनों पे तलवार लटकाई हुई है कि जो नोटिफिकेशन हो चुके हैं उनको भी केस, उनके ऊपर भी केस बनाए जा रहे हैं। ये पूरे मुल्क में मेरे साथ हुआ है। मैं सिर्फ एक खैबर पख्तूनख्वा या सिंध की पार्टी नहीं हूँ, मैं पूरे मुल्क की, पूरे मान लिया आपको पार्टी मुल्क हूँ। की पार्टी है आप। जितनी नून लीग ने सीटें ली हैं क्या बलूचिस्तान में, जितनी पीपल्स पार्टी ने ली, मेरी सीटें भी उनके बराबर हैं। मैं पूरे मुल्क की पार्टी आपका हूँ। क्लेम ठीक है, मैं ये समझने की कोशिश कर रहा हूँ। पख्तूनख्वा में आप उतनी आवाज नहीं शब्दों से उठा रहे जनाब। हमने आवाज, देखे, बात सुने, वहाँ PTI के साथ आपका कोई अलायंस तो नहीं हो गया? देखिए मेरी बात सुने, हमने JUI ने तो अभी तक अपनी आवाज को उठाया ही नहीं है। हम तो सूबाई जमातें अपने तौर पे प्रोटेस्ट कर रही हैं। मरकजी जमात ने जो शेड्यूल दिया है, हमने उस शेड्यूल के तहत 22 तारीख को इस्लामाबाद की जनरल कौंसिल से मौलाना साहब ने खिताब किया, हमने उनसे एतमाद का वोट लिया। अब 27 को हम पेशावर जा रहे हैं, वहाँ की हम जनरल कौंसिल से जो है अपना एतमाद का वोट लेंगे। इसके बाद हम 3 तारीख को सिंध की जनरल कौंसिल के लिए कराची आ रहे हैं, और इसके बाद 5-6 को हम कोयटा में होंगे, और 9 तारीख को हम पंजाब की लाहौर में। ये हमने अपनी तहरीक का उसी तरह आगाज किया जैसे हमने 2018 में स्टेप बाय स्टेप किया था। ये तो हमें इश्तियाल दिला के या हमें डरा के चाहते हैं ये तहरीक खत्म हो जाए। अच्छा गौरी साहब, बिल्कुल आपका बड़ा एक वैलिड पॉइंट सामने कि सब जमातें धांधली का ऊपर आवाज उठा रही है, मुतालबा कर रही है कि तहकीकात उनकी। लेकिन सर PTI जो इस वक्त आपके साथ अलायंस उसका हो चुका है बिलखुसूस धांधली के हवाले से, उसका ट्रैक रिकॉर्ड धांधली के खिलाफ बहुत खौफनाक है। 2014 का धरना कोई नहीं भूला। उसके बाद हम जमीयत उलमा इस्लाम की बात करें, आपकी एक बड़ी स्ट्रेंथ है, 2019 में भी आपने भी
यहाँ पर कश्मीर हाईवे के ऊपर एक बड़ा तारीखी एक धरना दिया, वो कुछ बड़ों को कहने के ऊपर अगरचे कि आप मतलूबा अहदाफ हासिल किए बगैर चले गए, क्या हम तवक्को कर सकते हैं कि आने वाले दिनों में पीटीआई के साथ मिलकर जेयूआई फे बिलखुसूस कौमी सतह के ऊपर धांधली के खिलाफ एक मुनज़्ज़म एक मुहिम स्टार्ट कर सकती है, पुरअमन अंदाज में आवाज उठा सकती है? ये मामला आने वाले दिनों में जब जाएगा, क्योंकि कुछ रोज पहले तो मौलाना साहब का बड़ा सख्त मौक़िफ़ सामने आया था, लेकिन कुछ लोग कह रहे हैं कि राब्ते शुरू हो चुके हैं और अब मौलाना साहब ने भी आजकल खामोशी इख्तियार की हुई है। जी, हमारा वही मौक़िफ़ है, हमने अपने मौक़िफ़ में कोई तब्दीली नहीं की है। हमने जो शेड्यूल दिया था, मैंने आपको अर्ज किया कि हम उसी शेड्यूल के तहत आगे बढ़ रहे हैं। जहां तक आगे पीटीआई के साथ हमारा कोई इत्तेहाद नहीं हुआ, सिर्फ एक नुक्ते पे इत्तेफाक हुआ था। बाकी हमारे और उनके दरमियान में दीवार नहीं पहाड़ है, उसे हाइल है, उसे कैसे दूर करना है। नफरत की दीवार तो बन चुकी है ना, अब मामला उनके साथ मोहब्बत का और बाहमी मामलात को आगे बढ़ाने का तो शुरू से शुरू हो चुके हैं। आगाज ऐसे ही होता है जी। देखिए, पॉलिटिक्स में बातचीत के दरवाजे कहीं भी बंद नहीं किए जाते, ना बंद गली में जाया जाता है। जमीयत उलमा इस्लाम की सियासत को सब जानते हैं। यहूदी एजेंटों के साथ भी जी, यहूदी एजेंटों के साथ भी हो सकते हैं मुज़ाकरात। मैं जो बात कह रहा हूँ, मैंने वही तो आपसे कहा है कि बड़ा पहाड़ खड़ा है हमारे उनके दरमियान में, फिर आप मुझसे क्या कहलवाना चाहते हैं? बात तो यही है जो आप कहना चाह रहे हैं कि हमारे और उनके बयानिए के दरमियान में एक बड़ा पहाड़ है। पहले हम ये देखेंगे पहाड़ हम पार कर सकते नहीं है कि उन्हें नुक्ते पे तशरीफ लाए, मेरे घर पे आप भी आएंगे तो मैं आपको वेलकम करूंगा। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। असलम गौरी साहब, आपने हमें ज्वाइन किया, कराची के अंदर जो एहतजाज हुआ और उसके साथ साथ कौमी सतह के ऊपर जमीयत उलमा इस्लाम जो एक अपनी एक सियासी हिकमत अमली वज़ा कर चुकी है, उसके अंदर एक सबसे बड़ा सवाल ये है कि जो इस वक्त पीटीआई के साथ उनकी अफामी तफहीम के साथ बातचीत तो आगे बढ़ रही है, क्या पीटीआई और जमीयत उल इस्लाम आने वाले दिनों में धांधली के खिलाफ मुल्की सतह के ऊपर क्या कोई बड़ा एहतजाज करने जा रही हैं? और क्या आने वाले दिनों में मुमकिन तौर के ऊपर जमीयत उलमा इस्लाम खैबर पख्तूनख्वा के अंदर पीटीआई की इत्तेहादी भी बन सकती है? ये वो सवालात है जिसके ऊपर आने वाले दिनों में बात होती रहेगी। नाज़रीन, यहाँ पर एक ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद कुछ दीगर इशूज़ पर बात करेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, सुन्नी इत्तेहाद कौंसल को मखसूस नशिस्तें मिलेंगी या नहीं? आइंदा हफ्ते इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान मुमकिन तौर पर क्या फैसला करेगा? एक बहुत बड़ी डिबेट स्टार्ट हो चुकी है और अगर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से ये मखसूस नशिस्तें अलॉट नहीं की जाती तो कानूनी तौर के ऊपर इन मखसूस नशिस्तों का मजीद फैसला क्या होगा? इसके ऊपर बात करने के लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं माहिर कानून हसन रज़ा पाशा साहब। पाशा साहब, आपका बहुत शुक्रिया। पाशा साहब, इस वक्त एक बड़ी डिबेट जारी है कि पास्ट के अंदर कभी ऐसा सिनेरियो डेवलप नहीं हुआ कि इतनी बड़ी तादाद के अंदर कौमी असम्बली की मखसूस नशिस्तों का फैसला होना है, सूबाई असम्बली की नशिस्तों का फैसला होना है, लेकिन कुछ टेक्निकल और लीगल हिचेस की वजह से वो तय नहीं हो पा रहा। आप किस निगाह से देखते हैं कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग हैं, जो अगरचे के अब सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को ज्वाइन कर चुके हैं, वो कहते हैं कि हमारा जो नंबर्स हैं कौमी असम्बली के अंदर, सूबाई असम्बली के अंदर हमारे एक बड़ा नंबर है मखसूस नशिस्तों का, वो हमारा हक है, हम हर सूरत लेंगे। लेकिन दूसरी जानिब कानूनी रुकावटें के अंदर उसके अंदर बहुत सी मौजूद हैं, तो ये मामला कैसे तय होता हुआ आपको दिखाई दे रहा है? सर देखिए, अगर इसको देखा जाए तो जो हक है वो तो सुन्नी तहरीक का, सुन्नी वो इत्तेहाद कौंसिल का बनता है, क्योंकि उसमें जो पीटीआई बैग आज़ाद उम्मीदवार थे वो उसमें शामिल हुए और वो उस प्रोपोर्शन की वजह से उनको फीमेल और माइनॉरिटी सीट्स मिलनी चाहिए। प्रॉब्लम ये हुआ है कि बड़ा लेट डिसीजन उन्होंने किया। इनको ये डिसीजन पहले कर लेना चाहिए था जब लिस्ट दी गई, प्रायोरिटी लिस्ट इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में अपने कैंडिडेट्स की सबमिट की, तो वो भी उन्होंने तहरीक इंसाफ के ही नाम पे की और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के नाम पे एक सीट भी नहीं की। ये लिस्ट बड़ी एक रुकावट सामने है जी, और यही रुकावट बन रही है। अदरवाइज तो आप देखें कि अगर तो एक पार्टी है, मतलब पीपल्स पार्टी में कोई ज्वाइन करता है तो उन्होंने पूरी अपनी एक लिस्ट दी हुई है, और अगर ये उसमें शामिल होते कोई आज़ाद 2, 3, 4 इसी तरह नून में शामिल हुए हैं कुछ आज़ाद, तो उनका सारा वजन नून लीग के हासिल करदा वोट्स में शामिल हो गया और उनकी सीट की तादाद में इजाफा हो गया। लेकिन जल्दी और मौके पे फैसला ना करने की वजह से शायद इनको नुकसान हो। लेकिन एक चीज जो है वो एक मैं समझता हूँ कि बहरहाल देखनी चाहिए कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जब इनके निशान का मसला था और वो उस केस की हियरिंग कर रहे थे, तो ये बात पीटीआई के वकला ने की कि हमें इसका नुकसान होगा बल्ला निशान ना मिलने की वजह से, कि हमारे जो स्पेशल सीट्स हैं उनसे हम हाथ धो बैठेंगे। तो उस पे चीफ जस्टिस साहब ने गालिबन ये कहा था कि नहीं, जब वो वक्त आएगा तो देख लेंगे, उसमें आपको
وہ نہیں ہوگا. ٹھیک. تو شاید اب وہ بات ان کو یاد کرانے کے لیے ہوگی کہ آپ نے یہ وعدہ تو کیا پھر تھا سر اس میں کہہ سکتے ہیں کہ پی ٹی آئی کو سنی اتحاد کونسل کو دونوں کو مل کر براہ راست سپریم کورٹ آف پاکستان کا دروازہ کھٹکھٹانا پڑے گا؟ نہیں، براہ راست شاید نہ کھٹکھٹانا پڑے، ان کو الیکشن کمیشن آف پاکستان کے فیصلے کا انتظار کرنا پڑے گا، اور وہ اس کا فیصلہ دیکھ کے تو پھر ان کو سپریم کورٹ میں ضرور جانا چاہیے، چونکہ ہیئرنگ کے دوران یہ بات ہوئی تھی. لیکن اب بات تو چیف جسٹس صاحب نے کر دی، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ کیا جو قانون ہے اس میں کوئی ایسی گنجائش بن رہی ہے کہ یہ سیٹ ایک ایسی پارٹی کو دی جائے جن کی لسٹ ہی نہیں فراہم کی تھی، الیکشن کمیشن آف پاکستان میں فراہم ہی نہیں کی تھی. تو یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہوگا، اور مجھے لگ رہا ہے کہ الٹیمیٹلی ڈیسیژن لائز ود سپریم کورٹ آف پاکستان، وہی فیصلہ وہ کرے گی اور وہی فائنلائز ہوگا. اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے باقی تمام پارٹیز کی لسٹ وہ اس کے مطابق وہ کر دیا، لیکن جو ان کو شیئر جاتا تھا پی ٹی آئی کا وہ انہوں نے خالی رکھی ہیں، ابھی تک ان پہ فیصلہ نہیں کیا. یقیناً وہ اب الیکشن کمیشن آف پاکستان بیٹھے گا، وہ فیصلہ کرے گا، جو بھی فیصلہ ہوتا ہے پھر معاملہ سپریم کورٹ میں جائے. بالکل ٹھیک. حسن رضا پاشا صاحب، آپ کی لیگل ایکسپرٹ اوپینین کا سر بہت شکریہ. خاص صاحب، کل بھی ہم نے ڈسکس کیا تھا جو بانی پی ٹی آئی نے اپنی جس وزڈم کا مظاہرہ کرتے ہوئے ایک مرتبہ پھر ایسا کام کیا جس کے اوپر اب تمام لوگ اس کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں. شرجیل میمن نے کہا کہ یہ سال 9 مئی سے بڑا کام کیا ہے، جو آئی ایم ایف کو خط لکھا ہے کہ آپ ان کو قرض پاکستان کو نہ دیں، اور آئی ایم ایف نے گرچہ اس کو انٹرٹین نہیں کیا. لیکن سوال یہ ہے کہ لرننگ کیا ہوئی اب تک بانی پی ٹی آئی کی؟ 200 دن سے زائد وہ جیل میں گزار چکے ہیں. تمام سیاسی لیڈرز جاتے ہیں وہاں بیٹھتے ہیں، ان کو ری تھنک کرنے کا موقع ملتا ہے، اپنے آپ اپنی پولیٹیکل اسٹریٹجی کو نظر ثانی کرتے ہیں. لیکن یہاں پر تو ریفلیکشن اور خوفناک نظر آ رہی ہے ہمیں. ریاست اور سیاست میں یہ فرق کرنا پڑے گا. آپ دباؤ ضرور بڑھائیں اداروں پر، لیکن یہ جو ریاستی معاملات ہے جس میں ریاست جو ہے اس کو نقصان پہنچے گا، اس میں صرف ادارے نہیں متاثر ہوں گے، جو عہدوں پر بیٹھے لوگ ہی متاثر نہیں ہوں گے. اگر خدا نہ خواستہ میرے منہ میں خاک پاکستان ڈیفالٹ کرتا ہے تو یہ جو ڈالر ہے وہ 500 سے 1000 روپے تک جا سکتا ہے. اور اس سے متاثر کون ہوگا؟ عام آدمی، پورا ملک متاثر ہوگا. اس میں پی ٹی آئی والے بھی متاثر ہوں گے، باقی لوگ بھی متاثر ہوں گے. اس طرح کی کل بھی میں نے جوید ہاشمی صاحب جب جیل میں تھے ان کا حوالہ دیا تھا. آپ نے اپنے یہ جو سیاسی معاملات ہیں جب ریاست سامنے کھڑی ہو جائے گی پھر اس کو بالاتر کر لینا ہے. اگر آپ یہ نہیں کریں گے تو اس کا آپ کو سیاسی نقصان ہوگا. اگر مثال کے طور پر کہ اسی خط کی بنیاد پر جو ابھی کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ لکھ دیا گیا ہے، کچھ کہہ رہے ہیں کہ ابھی لکھنا ہے، اسی بنیاد پر آئی ایم ایف ایک فرض کر لیتے ہیں بٹی صاحب کہ وہ اگر پاکستان کو قرضہ نہیں دیتے، اس کے بعد ملک ڈیفالٹ کر جاتا ہے اور اس کی قیمت چکانا پڑتی ہے. اور اب جب مہنگائی کا ایک سیلاب آئے گا، جب پیٹرول ڈیزل کی قیمتیں آسمان کو چھوئیں گی، تو پھر لوگ برا بلا کس کو کہیں گے؟ جو فاشزم کے الزامات ان پر لگتے ہیں پی ٹی آئی پر، تو اسی لیے لگتے ہیں کہ یہ شدت پسندی ہے ان میں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر چلو یہ بات آپ نے کر دی، یہ غلطی ہو گئی ہے، بڑے جو لوگ ہوتے ہیں وہ اسی طرح بنتے ہیں. آپ اس پر ریویو کریں، اس پہ رجوع کریں، کہیں کہ ہم اس قسم کا کوئی کام نہیں کرنے جا رہے. ایک حکومت بن گئی ہے، یہ دیکھیں اب حکومت چلانا اتنا آسان نہیں رہا. میں نے پہلے بھی کہا تھا یہ اب کانٹوں کی سیج نہیں ہے بلکہ یہ تختہ دار بن چکا ہے پاکستان کا اقتدار. کانٹوں کی سیج سے بات آگے بڑھ چکی ہے. ہاں، یہاں وزرائے اعظم جس طرح آپ نے ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا ذکر کیا ہے وہ تختہ دار پر چڑھے ہیں. میاں نواز شریف جلا وطن رہے ہیں، ٹھیک ہے، جیلیں کاٹی ہیں لوگوں نے. یہ آسان نہیں ہے اس ملک کو لے کر چلنا. آپ ان کو موقع فراہم کریں اور جو بھی یہ سیاسی غلطیاں کریں ان کو ہائی لائٹ کریں اور ان کو ہدف تنقید بنائیں، لیکن تہذیب کے دائرے میں رہ کر. ہم نے اس کو بنانا ریپبلک نہیں بنانا جہاں حکمرانوں کی کچھ ذمہ داریاں ہیں، اسی طرح وہاں جو اپوزیشن کے لوگ ہیں ان کی بھی کچھ ذمہ داریاں ہیں. آپ کے پاس پنجاب میں 125 کے قریب اپوزیشن میں لوگ بیٹھے ہیں، آپ اپنا موقف دے سکتے ہیں پارلیمنٹرین کے ذریعے. وفاق میں ادھر بھی آپ کے پاس 100-125 لوگ ہیں، آپ بھرپور اپوزیشن کریں اور ان کو جائز اپنے دائرہ اخلاق میں رہ کر. بہت شاندار، بڑی ویلڈ آپ نے سجیشنز دیں. آئی ہوپ کہ اگر کوئی بانی پی ٹی آئی کے ویل وشر سن رہے ہوں تو آپ کی یہ تجویز ان تک پہنچا دیں تو ان کی کافی بگڑی سنور سکتی ہے. ناظرین، یہاں پر ایک بریک لیں گے اور بریک کے بعد بات کریں گے کہ مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف آئندہ کا سیاسی لائحہ عمل
کس طرح سوچ رہے ہیں, وہ کیا چاہتے ہیں, کس حد تک وہ اپنا قومی سیاست کے اندر اپنا کردار کس حد تک رکھنا چاہتے ہیں, اس کے اوپر بات کریں گے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. خان صاحب, نواز شریف صاحب نے آج بڑے عرصے بعد منظر عام پر آئے, ایک میڈیکل کالج کی تقریب سے خطاب کیا, اور خطاب میں سیاست کے حوالے سے, ملکی حالات کے حوالے سے انہیں کوئی ایسی بات نہیں کی, ایک اصلاحی اور فکری بات کر کے رخصت ہو گئے. ناظرین پہلے سنتے ہیں انہوں نے کیا بات کی, اور پھر خواجہ صاحب سے پوچھیں گے کہ نواز شریف صاحب کہ آنے والے دنوں میں اپنے آپ کو اسی حد تک اصلاحی مشن تک محدود کر چکے ہیں, یا وہ عملی سیاست میں ابھی بھی کچھ کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں. جی. کامیابی سے زیادہ ہو. آپ کے راستے میں جتنی بھی مشکلات آئیں, آپ نے کبھی ان مشکلات سے گھبرانا نہیں ہے, کیونکہ ستارے ہمیشہ اندھیرے میں زیادہ چمکتے ہیں. میں چاہتا ہوں کہ یہ سوچ, یہ فکر آپ پر مستقبل کے وہ دریچے کھولے جہاں روشنی ہو, جہاں ترقی ہو, جہاں خوشحالی ہو. آپ نے انتہائی نظم اور ڈسپلن کے ساتھ اس کالج میں تعلیم حاصل کی, اس ادارے کا نام روشن کیا. آج آپ کی یہی قابلیت مجھے پاکستان کے روشن مستقبل کی نوید سنا رہی ہے. خان صاحب, سب لوگ توقع کر رہے تھے کہ اب حکومت سازی کا عمل شروع ہو چکے پنجاب میں, نون کی مرکز میں بھی گورنمنٹ بن رہی ہے, تو نواز شریف صاحب جائیں گے تو کچھ دل کا حال بھی بیان کریں گے, لیکن وہ بڑے کمپوز رہے, نوجوانوں کو فکری بات کی, شعور کی بات کی, اور جو لوگ آج کل گالم گلوچ کا کلچر بنا ہوا اس کے اوپر بھی انہوں نے بات کی, اس سے ہٹ کے کوئی بات نہیں کی. تو کیا ہم توقع کر سکتے ہیں کہ نواز شریف آنے والے دنوں میں اسی حد تک اپنے آپ کو محدود کریں گے, اور کسی جگہ پہ ہمیں وہ پبلکلی سیاسی امور کے اوپر, حکومتی امور کے اوپر بات کرتے ہوئے دکھائی نہیں دیں گے؟ کیا توقع کرتے ہیں؟ نہیں بٹی صاحب, اس طرح نہیں ہے, کیونکہ وہ شریف میڈیکل سٹی کے میڈیکل کالج کی ایک تقریب تھی اور طلبہ وہاں بیٹھے تھے. انہوں نے جو طلبہ تک اپنی گفتگو, جو جیسے ایک بزرگ جیسے طلبہ کو نصیحتیں کرتے ہیں, انہوں نے نصیحتیں کی ہیں, اور انہوں نے بتایا ہے کہ جو ستارے ہمیشہ اندھیرے میں ہی چمکتے ہیں, آپ نے گھبرانا نہیں ہے, مشکلات کا شکار نہیں ہونا, پرعزم رہنا ہے. اس طرح یہ ان کو خطاب یہاں پولیٹیکل بات کرتے. بانی پی ٹی اے جب ایسی تقریب میں جایا کرتے تھے تو وہ اس تقریب سے پورا لوگوں کی توجہ ہٹا دیتے تھے اور ایک نیا بیانیہ پیش کر کے آتے تھے. تو لوگ توقع کر رہے تھے کہ یہ بھی کچھ مختلف بات کریں گے, لیکن انہوں نے تو وہ پچھلا ٹریک ریکارڈ ہی چینج کر دیا بانی پی ٹی اے کا, اسپیشلی جب وہ اسٹوڈنٹس میں یونیورسٹیز میں جاتے تھے اسٹوڈنٹس کے پاس, تو وہ بالکل ایک انقلابی تقریر کر کے آتے تھے, کرپشن کا ذکر تو ضرور کرتے تھے. وہ یہ گمراہی اسی لیے پھیلی ہے نا. اگر وہ طلبہ کو اس طرح کی بات کرنی نہیں چاہیے. میں آپ کو ایک تاریخی بات بتاتا ہوں. جب تحریک پاکستان چل رہی تھی, قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے پاس اسٹوڈنٹ آئے, انہوں نے کہا کہ ہمیں بتائیں ہم تحریک میں حصہ لیں. تو انہوں نے کہا کہ آپ کے لیے سیاست کا وقت نہیں ہے, اس وقت آپ اپنے کیریئر پر اور ایجوکیشن پر توجہ دیں. انہوں نے جس طرح میاں صاحب نے آج بات کی ہے, بالکل یہی بات بنتی تھی. یہاں وہ پولیٹیکل بات کرتے تو ہدف تنقید بنائے جاتے. میں ایک اور پہلو سے میاں صاحب کو دیکھ رہا ہوں کہ وہ جب آئے, دیکھیں ان کو وزیر اعظم بنانے کے لیے یہاں لایا گیا تھا, تو یہ بتایا جا رہا تھا بڑے ڈپریس ہیں میاں صاحب اور بیمار ہیں, کچھ اس طرح کی افواہیں گردش کر رہی تھی. لیکن آج وہ جب دکھائی دیے, ان کی باڈی لینگویج نظر جو آئی ہمیں, وہ انتہائی پرعزم نظر آئے, اور انہوں نے اپنا فوکس نہیں اٹھایا. کہہ رہے تھے ان کی یادداشت, اس طرح کی باتیں بھی بتائی گئی. جب ان کو وزارت عظمیٰ کے لیے نامزد نہیں کیا گیا, پوری طرح باقاعدگی ہوش و حواس میں تھے, اور جو وہ میسج دینا چاہتے تھے نوجوانوں کو انہوں نے دیا ہے. وہ آپ کو سیاست میں متحرک نظر آئیں گے, حکومتیں بن لینے دیں. ٹھیک ہے, میاں صاحب کو آپ اتنا کمزور اعصاب کا مالک نہ سمجھیں, وہ بڑے مضبوط اعصاب کے مالک ہیں, اور آپ کو آنے والے دنوں میں اس کی ریفلیکشن نظر آئے گی. بالکل ٹھیک, ریفلیکشن نظر آئے گی, لیکن آج ان کے دل کا دکھ بھی تھوڑا سا ان کے چہرے پر عیاں تھا. چلیں دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں کیسے اپنے آپ کو پولیٹیکلی وہ ریوائیو کرتے ہیں, ایک بڑا سوال ہے. آگے بڑھتے ہیں ناظرین, آپ کے ساتھ ایکسکلوسیو سٹوری شیئر کریں گے. معاملہ یہ ہے کہ گزشتہ 5 سالوں سے پاکستان میں گندم کی پیداوار کم ہوئی, جس کے نتیجے میں ہمیں لگ بھگ $5 ارب سے زائد مالیت کی گندم امپورٹ کرنا پڑی. اس کے باوجود آٹے کی قیمت میں اضافہ نہیں رک سکا. عام آدمی اب آٹا خریدتے ہوئے اس کی جان نکلتی ہے, اس کی قوت برداشت سے آٹا باہر ہو چکا ہے. لیکن کس حد تک ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کو مینٹین رکھا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جب یہ سارا کچھ ہو رہا تھا, اس دوران بدترین گندم اور آٹے کی سمگلنگ ہوتی تھی. خاص صاحب, چینی گندم کھاد کی سمگلنگ ہو رہی تھی. آرمی چیف کو کریڈٹ جاتا ہے جناب ناصر منیر کو, اس کے بعد نگران سیٹ اپ نے سخت ایکشن کی اور پہلی مرتبہ سمگلرز کی کمر توڑی گئی. افغان باشندوں کو یہاں سے نکالا گیا تھا, جس کے نتیجے میں گندم اور آٹے کی سمگلنگ رکی. لیکن خاص صاحب, آپ سن کر حیران ہوں گے, ہمارے ہاں بھی بڑے بڑے کاریگر موجود ہیں. انہوں نے ایک ایسا راستہ نکالا کہ گندم کے اوپر اب سمگلنگ نہیں ہو سکتی, آٹے کے اوپر سمگلنگ سخت ہے, اگر چھوٹی مقدار کے اندر جا سکتا ہے, وہ کنٹینر کے کنٹینر, ٹرالوں کے ٹرالے اب نہیں جا سکتے. انہوں نے کیا کیا, منصوبہ سازوں نے منصوبہ بنایا, منسٹری کو کنونس کیا, اور جا کر وفاقی حکومت سے اب اپروول لیے کہ 2019 سے آٹے کی ایکسپورٹ کے اوپر جو پابندی عائد ہے اس کو ختم کر دیا جائے, تاکہ کوئی انہیں پوچھنے والا نہ ہو. اور سنہرے خواب کیا دکھائے گئے ہیں کہ ہم آٹا باہر فروخت کریں گے,
اس کے نتیجے میں ہمیں عالمی اداروں سے ہمیں ڈالرز ملیں گے, زر مبادلہ کے ذخائر بڑھیں گے. سبحان اللہ. خواجہ صاحب, ہم وہ گندم جو زر مبادلہ ڈالر خرچ کر کے امپورٹ کرتے ہیں, پھر یہاں آٹا بنے گا, ڈیمانڈ سپلائی کا پہلے فقدان ہے, پھر ہم وہ پڑوسی ملکوں میں جائے گا, اس دوران میں کچھ سمگلنگ کی نظر بھی ہو جائے گا, کچھ کسٹمز فران کی ملی بھگت سے نکل جائے گا, تھوڑے باتیں کچھ پیسے آئیں گے بھی صحیح, لیکن اس کا خمیازہ کون بھگتے گا؟ عام آدمی, دہاڑی دار طبقہ. جب آٹے کی قیمت میں پھر اضافہ ہونا شروع ہو جائے گا, آپ اتنی بڑی مارکیٹ کو کیسے کنٹرول کریں گے جب آپ نے ایک بلینکٹ اپروول دے دی؟ خاص صاحب, پروگرام ریڈ زون کو ملنے والی سرکاری دستاویز کے مطابق 2019 سے آٹے کی ایکسپورٹ کے اوپر عائد پابندی ختم کر دی گئی ہے, اور انہوں نے کہا جی کہ اب گندم امپورٹ کریں, یہاں پہ آٹا بنائیں اور اس کو ایکسپورٹ کر دیں, اور ڈالر پاکستان آئیں گے. اب دیکھیں گے کتنے ڈالر آتے ہیں, لیکن اس کا بہت خطرناک امپیکٹ ہوگا. اسی اجلاس, اعلیٰ سطحی اجلاس کے دوران خاص صاحب, وہاں پر کچھ رپورٹ پیش کی گئی کہ پاکستان کے اندر مہنگائی کس ریکارڈ سطح پر پہنچ چکی ہے, تمام ریکارڈ توڑ چکی ہے, اور اس مہنگائی کو اتنا نہیں بڑھنا چاہیے, کچھ کم بھی ہونا چاہیے جب گورنمنٹ مختلف اشیاء کی قیمتیں کم کرتی. پتہ چلا کہ ہماری جو ریلیونٹ انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں, جس میں ڈی سی ہیں, ڈسٹرکٹ لیول ہے, فیڈرل گورنمنٹ کا رول ہے, سب ناکام ہے, کوئی کام نہیں کر رہا اسی اجلاس کے اندر. اور کہا گیا کہ ڈیمانڈ سپلائی میں فرق ہونے کی وجہ سے, وہیں پر آٹے اور گندوں کا بھی ذکر ہوا اس اجلاس میں, کہ ڈیمانڈ سپلائی کے کم ہونے کی وجہ سے ان کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں, چینی کی قیمت بڑھ رہی ہے, اور نوبت یہ آ چکی کہ آج یوٹیلٹی سٹور پر مارکیٹ کے مقابلے میں چینی, آٹا زیادہ مہنگا ہو چکا ہے. اس موقع کے اوپر خاص صاحب یہ اپروول دی گئی ہے کہ مہنگائی کا اب کوئی حل نہیں ہے, اور ایک مشترکہ ٹیمیں بنیں گی, مہنگائی کنٹرول کیوں نہیں ہو رہی, اس کو نیچے کیسے لانا ہے, وہ سروے کریں گی, لیکن بااثر لوگ جو اپنا مال اب باہر بھیجنا چاہتے ہیں, ان کو آٹا ایکسپورٹ کرنے کی اجازت دی گئی ہے. خاص صاحب, ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ایسا فارمولہ, ایسی اپروول دی جاتی جس سے مارکیٹ میں سپلائی بڑھتی گندم کی, آٹے کی قیمت کم ہوتی, لیکن یہاں بیٹھے ہوئے ہمارے سرکاری بابوں نے آخری دنوں کے اندر ایک ایسا چکا مارا ہے کہ جس کا خمیازہ آنے والے دنوں میں عام آدمی کو بھگتنا پڑے گا. بٹی صاحب, یہ دیکھیں, یہ کوئی راکٹ سائنس ہے؟ آپ کے پاس اگر گندم آٹا زیادہ ہے ضرورت سے تو اس کو بیچ دیں. اگر آپ نے خود ہی باہر سے منگوانا ہے, وہ اچھا ادھر سے ڈالر آئیں گے, جب گندم باہر سے خریدیں گے تو ادھر کیا کہاں وہ ڈالر سے نہیں خریدیں گے. ایک ایسی عجیب منطق ہے کہ آپ جو آپ کی ضرورت پوری نہیں ہو پا رہی, آپ یہاں سے بیچ دیں گے, اور پھر باری برکم ڈالرز دے کے پھر گندم باہر سے امپورٹ کریں گے. جی, میں تو کہتا ہوں اللہ ان کی حالت پر رحم کرے. یقین کریں اس وقت جو عام آدمی ہے, جیسے جو مہنگائی کنٹرول کرنے کے حوالے سے بالکل درست وہاں انالیسس کیا گیا ہے کہ کوئی کنٹرول نہیں ہے, جس کا جو دل چاہتا ہے من مانے ریٹ مقرر کر رکھے ہیں. اور میں اس دن سے ڈریں یہ حکمران اور یہ جو طبقات ہیں اس طرح کے فیصلے کرنے والے, جب لوگ ان کا گریبان پکڑیں گے. 2 وقت کی روٹی عام آدمی کے, غریب آدمی مزدور کے لیے مسئلہ بن چکی ہے. ٹھیک ہے, اب درست کا اپنے وقت بھی ختم ہو رہا ہے, اب موجودہ گورنمنٹ کا وقت بھی ختم ہو رہا ہے. آئندہ والی حکومت بنے گی, اس وقت تک میرے خیال میں اپنے کارگر اپنی بڑی پیمانے کے اوپر اپنی وعدہ ڈال چکے ہوں گے, اور دیکھنا یہ ہوگا کیا اس فیصلے کو ریویزٹ کیا جاتا ہے, یہ اس کے نقصان سے عام آدمی کس حد تک افیکٹ ہوگا, اور اس کا کون ازالہ کرے گا. اس سوال کا جواب تو کسی کے پاس نہیں ہے. ناظرین, آج کے پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے, اجازت دیجیے, کل ہوگی آپ سے دوبارہ ملاقات. اللہ حافظ.